السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہی ہیں کہ آج کے اس ویڈیو میں ہم ایک مسنون دعا کو سیکھیں گے، لہذا آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں. اس ویڈیو کو لائک کر کے زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب اور رشتہ دار کو شیئر ضرور کریں تاکہ ہمارے دوسرے مسلمان بھائی بھی مسنون دعا کو سیکھیں، یاد کریں اور اس کی برکتوں کو حاصل کر سکیں. محترم ناظرین، آج کے اس ویڈیو میں ہم سیکھیں گے نیا چاند دیکھتے وقت پڑھنے کی دعا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أهله علينا، اللهم أهله علينا، اللهم أهله علينا باليمن والإيمان، باليمن والإيمان. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام، والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى ربي وربك الله، والتوفيق لما تحب وترضى ربي وربك الله، والتوفيق لما تحب وترضى ربي وربك الله. اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى ربي وربك الله. ترجمة: یا الہی، اس چاند کو ہم پر برکت کے ساتھ اور ایمان اور سلامتی اور اسلام اور اس چیز کی توفیق کے ساتھ نکال جس سے تو راضی ہوتا ہے اور پسند کرتا ہے. اے پہلی رات کے چاند، میرا اور تیرا رب اللہ تعالی ہے. محترم ناظرین، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر ضرور کریں. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.